دا مکی سورت نازل شو ہے پس سورۃ قمر نا ربط دارے چھ مکی سورت کے تو ضرورت مستفیر میں بیان کرا جتے خلق کو اللہ تعجزی کرے دی سورت کے ددی ابتلاگان بیانی بدین نیکانوں کا خدا کی طرف نے امتحانات را گئی امن یکون مبتلا لا یکون شفیعا مبتلا کی ناگا شفیع الہ ہونے سے کہہ رہے ذہن دان مکی فرمائے رضا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون توحید نہ ددی انکار دے دل دل استکبار علت بینی ولی انکار دے ویدا ہوں گا اور جلیل نہیں اجال الالہ الہ واحدہ نورا غربت دے چھے بازی قصے چھے مکی صورت نہ بادشی جی گل دی صورت کے پتور دا تتمہ آغا دلائل نقلی بینی دا انبیاء داود علیہ السلام سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام داود صورت بسی ابتلاء المستفین ما ابتلاء الجن مستفین معنی ابتلاء را گلے دا امتحان را گلے دے داریں گے پا ملائک را گلے دے پا پیریانم را گلے دے پا رسول ابتلاء دا انبیاء علیہ السلام ابتلاء پا ذکر کئی پائے کی تفصیلی درے داود علیہ السلام سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام اور دیر پارے چاہیے پر ابتلا آپ کو صبر کر لیں لے مقام حاصل کریں تو تب ہم کہے صبر ماخذ آیا وہ لسمیات اس پر علامہ قلون وذکر عبدنا داؤد صبر کوا اور دا بندہ یاد کرتا دیا بل بندہ سلیمان علیہ السلام یاد کا بل ایوب علیہ السلام یاد کا دار توحید دی سورت کے پنجش دیتا آیت کے بلا الہ سر پیش کرے نا قل انما انا منذر وما من الہ الا اللہ الواحد القہار رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار دار توحید پر طریقہ تو الوہیت پیش کرے گا ہدایت دائیں مقام ذکر کرے گا دان لکسور صافات کے نہ مشرکان والے ہاؤ برات ذکر ندی صورت کے بندئی نہ برات ذکر کئی جدا خلق کی دو ککڑی اور شرک اچوری خدے سر شریک جوڑ رہی سورت کے جماعی خلاصہ دان چاول کی زجر ندی بے انکار مقاصد لربا توحید نہ مانی رسول نہ مانی قرآن نہ مانی قیامت نہ مانی دے تو زواجر ہے بار دے اطلاعات کی پباز انبیاء و تفصیلن اور پباز اجمالن اور ابتلاء ملائکہ و جن دین ذکر کرے ملائکہ و پیریان ابتلاء ذکر کرے تفصیلی خلاصہ یہ صورت دار دیکھ درے بابو نے اول باب دے اول سعاد پوری دا مقدمہ دا سورت دیکھ اول نے شہادت تو قرآن ذکر کی سرد ترغیب میں دیم آیات اول و دیم زجر دے دائی پر استقبار لوئی کی تخفیف دنیای پر ذکر دا قرآن مکذباؤں دا تخفیف پر درے آیات کم دے پر اول سم کم دے دعا زجر دے پہ انکار تو سلورم قاصروں سلورم آیات کے انکار رسول پنجم آیات کے انکار تو توحید اتم آیات کے انکار تو قرآن پنجم آیات کے انکار تو قیامت آخر کے دیکھے تفریح دنیا اگر سوار آیات کی بیاض کر گئی ذہن باب دے اسبر نہ شورو دیں اگر نہ پتا پورے بھائی پا
پائی کے ابتلا بیانی پدری پیغمبران تفصیل داؤد علیہ السلام آگا اول سیات نا سلیمان علیہ السلام در دیشم آیات نا داؤد علیہ السلام دیو کلی اتنم ینس کے یو زجر دے وہ اشتم آیات کے جسمک آسمان دی باطل گئی دا غلط گمان در کافر قرآن کا ترغیب حکم درشم کی دفرے کتاب اگر مبارک کتاب باقی انبیاء پکے اجمالاً تین سلے خاتے سلے خیات کے ذکر کے اگر اجمالاً نمونے اغسطی ابراہیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام یا اسماعیل علیہ السلام الیسع علیہ السلام ذوالکف علیہ السلام پگے دا ذکر کری اجمالاً آخر کی وہ بشارت سے نہ سبھی خیات نے شورو دے تفصیلی بشارت تفریح سے اکڑی تو پنجو پنجوس نہ دے تفصیلی دار کہیں گا پنجش دیتا ہے تیرا نہ تفریح کما سبق یا پریم باب دے تراخیر پورے پائے کہ نفی علم الغیب کے رسول نہ ناش پتا ہے کما یا علم مکان الیمن من بالملا لالا اور بیان دحال الملائکہ و شیاطین ملائک مبتلائی آدم علیہ السلام کی طرف کا دل ذکر گئی ابتلاء الملائکہ و ابلیس و ابلیس ملائک مانے ابتلاء داریں گے تو ابلیس مانے میں ابتلاء ہوتا آخر کی ترغیب ہے قرآن تک سورت مقصد دارے انکار کا مقاصد اور باؤ مکو ہے نبی تو خیر کبھی کوئی صبر کوا بلا راضی ابتلا راضی فری انبیاء ابتلاط راغل ہوتا ہے نہ منی ایر پارا ذات من کر پارا بشارت بسم اللہ الرحمن الرحیم پلند اللہ کے منظب دے دار منظہ دے دار شاعر دن و قسنا رحمان دے چام دے جو دعوت المخلوق تان رحیم دے توفیق اور کرے دوستان تان آلودی لصبر اندل بلایا مصیبتوں وقت صبر کی جانا سواد راوڑے پہ ابتدا کی سواد اشارات کی کرنا سورت مقصد کا یا خدا صادق الوعد اللہ رشتی نے وعدے والے دے انبیاء کرے وعدے رشتی نکلی کر وہ ہم سواد اشار دا صبر کا دا سورت دا صبر الانبیاء رہے چاہے بنے کس ماں سے سب مصیبت نہ آگری لیکن انبیاء صبر کرے دے والقرآن ذی الذکر گواد قرآن کی نصیحت والے دیں قرآن کو تو ذکر کتاب دے سڑے ذکر کو ہم ذکر کو ذکر کہیں قرآن روا دے کر والقرآن ذی الذکر ذکر والے دیں جواب پڑھ دے جواب اس کا سنگ روپا کی نیشا پوری ہوئی انہو لموجز قرآن ذکر والا کتاب دوار پڑے کے موجز کتاب نے یا غمق کے ان الہکم لواحد قرآن موجز دوار پڑے کے اللہ یعود یا دار والقرآن ذکر قرآن کریم خاون ذکر گوار پتیشی باندھے دار اس کو بل لذینا کفرو دار جواب پر زمانے کا جواب سنگ کرے اغدارے سے بل پمانا دا قد بانے دا نام بانے جواب دور قرآن دا پارا قرآن نصیحت والے کتاب گوارے چلے موجز دیں اگر کہ پتہ ہوگئے کلام ختم کے نا دبلنا و مکے دا تقدیر کے
چه دستو جناب دے خلق کو تکذیب کرے رہے بل مال امر یکذب القوم بل الذین کفروا فی عزت و شقاق دبل توجہ نہ تکذیب نہ کرے ہوئے قوم بل توجہ نہیں شب قرآن کے اوپر جا کافران عزت کی لیے اوپر مقابلہ کی جی عزت با عزت مقابلہ عناد دے بل وجہ نہیں شب کے دیر علاقے مددینہ مخی قومنا دائر تقریب دے مختصر ولی وی لوی کہے دا خدا دے کتاب نا تباہ بچے فنا داو دیچرے والے استغاثے کو لے ولا تہین منا سو نو دغ وقت وقت لاتی ہوں لا تپار بے کے پمانا دلے پر آئی بازی دا تیز آئے ذرا غلی دلنا لیس الحین و حین مناس دا وقت و تیخ تینو دخلا تی سنگا بچ کے در گیا شپائیں نو کی بچ کرے وے دائی زجر ہوگو نا پینکار دا رسول و تعجب کرے دے خلقو شراغ دیتا یرون کے درینا وائی کافر دادے جادوگر درو جن نبی تے تو ایک تو ساہر تو دروغ جن ہوئی لیکن تو دروغ ہوئی بس خبر اور توحید دگا انکار تو توحید آیا زرگولی دو دیر مددگاران مددگار یاو اجال لال حتیلا ہوں واحدان مرد ہوں دار مرد جدا جی مار قتلو ادے ہوئی جنار سے خدے سے میرا پدے سے خپئی ہوئی یقیناً دا خامقا خبر دا ناشنا توحید پر خلق و ناشنا لگے دلے ان نازل لشون جاب یرے مدار آگلے جبا مسترے ہوئے توحید خبر کیوں بھی کرنے خلق و تا جبا ہوئی روان کے اور دلے دینا پیغمبر پیدا مسترے شورو کا اندی پاسے دلے وہ سمدہ سے کہیں وے نو تعلیم کی زی چیزو تین شے پہ عبادت آ جاؤ پلوں یقیناً دا خام خا یو شے دے سے مراد دے زمون طلب کی زمون آ زمانہ دے سے کم توحید پیش گئی دا زمون کے کم مطلب دے دے منت غاری ابھی بھی منت بھی اوڑی تیری دا خبر پھر میں لت داخلہ پر اس نے دین کے مکانوں نے خبر خدا رس تو زمین کا مشران الدین کیوں پھر ملت الاخر مشران الدین دیکھ خدا نشتہ دانی دی مگر دروغ دی اختلاف مان زان نہیں کیوں کری اون کے نال ہے ذکروں میں بہینینا قرآن خلاف اس کو غرہ آیا نازل سے پتہ پانے وہ یہ زمین کا میان تھا منگ بانے نراجی نے پتہ دی راجی بلکہ یہ پشت کی دی زمان دے ذکرنا بلکہ یہ عذاب نہیں سکل زمان اللہ یہ ذکر نہ مانے دی جدا اعتراض کئی کہ وہ پتبانے والے رالا پتبانے والے رالا آئے ددی سر اختیار دے دفغانوں در رحمت در ربستا جرے زور اور وقون بخشش کرن کے رہن دفغانے اختیار مندی سر نبوت پر خدا فضانی دی کرن فضانی دی سر انش کرے آیا دی لا بات صحیح دا اسمانوں نظمت دا ماں بین دا بات چان دی دی پلیر دا خود الاسباب او دی خیجی دی پل لارو دا اسمان کے نراغ دانا دے وحی بند رکھی گا پلیر دا خود الاسباب پلی امنا الوحی کدی بات چانی بردے او خیجی وحی برے نبی بند کی جنت ما هنالك محزوم من اللہ ظالم اور تقریف ذکر کی دیا جنت ما نامال تاکید دا قلت دا پاو هنالك یا مفہم وقت اللہ اشارہ کے وقت پری دنیا کے دائے اللہ کر دے سے پتہ ہو کہ
شکیس بور کرے شدیتا من اللہ کا بے جی دا مخالف اور ڈلنا من جنس الاحزاب المتحزبون علی الرسل رسولان خلاف کیوں اگل تا احزاب دے دیتا داؤ رو کے لخکر دے اللہ دغ دے کے بالا دغ دے کم دے بدر تا اشارہ وان شکیس بور ذکر دا قائم کر دے باؤں تقزیب کو دینا وقت قوم دنو علیہ السلام وادیانو فرعون ذو الاوتاد میں خون والا فرعون میں خون والا سمانا دو جی چالیس ہزار کولن پلاس کے والے میں خون آئی تکوال گیا معاہدین و لدا سزا اور کرے حضرت عسیہ لدا سزا اور کرے ذو الاوتاد آئے تموئی کی حکومت اکلے کی مضبوطی سمودیان ام قوم دلیت علیہ السلام ام بنوالان اولائک الاحزاب دا طول مخالفو دا پیغمبرانو نو دا مگر تکذیب رسولانو کرو فاقا اقام مطابق سے زمان عذاب بدیم دا موجود خلق ام دلی پچان دلی من الاحزاب خدای و بیضاب رولین اس انکار دا قیامت نہ دلی انتظار نہ کئی دا کسان مگر دے اوئے چگی نشتا غیلر معمولی سارے دل خواب کرے معمولی دیر معمولی سارے دن خواب اصل کی ستوئی اگر فرق بین الحلبتین وہ خلشی میں خیا خواہ چلشی یو ذلے ولشی ولشی کیا ہوتا یو سات دمکی میرمن مینس کو تو بچیم اور پری صرف بیا نور تیرا پری گری کا ضرور بیا سے بیا بھی شروع سی دوبارہ تھا دامین کے جتم وقت تو دے تو فواق ہوئے معمولی دیر معمولی والی دفاع ہے مثال کے پیش کا دیتے ہوئی قیامت پورے ہوئی ربا ذرا کے منہ تک کتنا زمگ برخرا کے مکے دروز حساب نام کت برقا کت مانے کاغذ عمل نامہ ویسے کچھ اور پڑی منگ رہی وہ ذرا چکا نیسبر علامہ یقولون صبر کا نبی پائے بانی شرازیے ہوئی تکذیب کئی سائر ہو تو ہی کذاب تو توئی کلر تو ہی کلر تو صبر نہ کارا لگا اب پتے مقام کی دے ابتلا پتا بانی ابتلا راگ رکھا نا پتا امتحان دا رہے خیر دے کنا اس کو ربنا داؤن اب دنا مانے ابتلا دینا یاد کے امتحان زمو دیو بندان داؤد علیہ السلام زلیر طاقت والا یقیناً اللہ کا ڈیر ورگر جی دن کے ہوں اللہ رب النبی لاول کی فتونہ اولیاء بیان اچھت اچھت سے پاس فس دارینا وہ پاوے ابتلا بیان اشار کا دیتے چھے دلوی سی فتونہ خاون تو خدای دے ابتلا نے نشی بچ کے دیکھ وہ رضا عبد دے عبد اللہ تعالیٰ کے رجوع تو ان کے ہوں اے قنن تابقون و غرون انداغ مرگر چاکے بے تصویر الہ بالعشی والاشراق ما خام کے اوپا سوان اوپا نور خطر کی غرون و صدا اوپا تصویر الہ و پیرا محشورا دارن تابقون گا مرغان و ملائچ جمع کے دل بدتا کل اللہ اوا دا چولو مرغان لہو مانا دد ذکر کو وقت کیا وہ آپ ان دترا گردی دن کے یا ٹول خدا تو گردی دن کے مضبوط کروں گا بادشاہی دگا بادشاہی دے رکھ لگا اور کروں منگا دال حکمہ کوئے دین وہ فصل الخطاب اور خبر ہی جرائے راؤ سن کے دحق باطل فصل الخطاب دے تو نہ مقامات داب دنانے سے شوروں کے دانا صفات کی نہ ہوں تم رلوے بندو دبانے تلاش رایا دے کتن
تابان ابتلا رالانو دغا صفت بانیم ابتلا راغلی و سنگ ابتلا و حلطا کان نبول و خصمیم آیا راغلی تا تا خبر بدائی داروں قسم سی دعوی دار مدعی مدالے دوار دا قسم ہوئی بڑی خبر ہی جان خبر کا کرے چراو قتل آئی پر دیوار دے عبادت خانی تصورو ولعو علا سور المحراب پر دیوار دے قتل دروازے پرے فورا کلے چیدی داخل کیوں پر داود علیہ السلام وفضا منن گبراو شد دینا گبراو زکا شو چھے دروازے بند دی دا پر دیوار کی راکھی جی خود ہمارے دشمنان بھئی گیا اگی اور کہنا نا یا رے گمان منگا خصمانیوں دج گرماریوں جاتے کرے باز ان پر باز بانے تو فیصلہ ہوتا گا ان پر من کے حق فیصلہ ہوں ولا تشتر جاتے مکو فیصلہ کی خودن ہو کم کر بڑا بر لارین جتا تاکیدات ہوئی دو تنرال نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دیوم رئی دبت زنانا سر زنا کرے وان یا رسول اللہ من تعالی راگلیو دارنگی دو زمکی او فیصلہ ہوا خود تو فیصلہ ہو کا زمین اس کی حق فیصلہ داو ایب ناروانی دی شیول حق آوانا کولا سر زیادہ ایک آو سر دا سے خسم چین دو تاکید دو پارا لگیا یہ قاضی تدا سے ہوئی سج اگر ہم دا یقیناً دا زمان اور دے دد یو کم سل گڑی دی اما دا پارا گڑا دا یو دم آتے دی اتفل میاں دا ما در آکان دا زمان دا اپما زور اور دے پا قبر ہوگن اتفل میاں مال راکا ولی زمان دا دا فالے پا زمان ستار سل گڑی زمان سل گڑی دا یو کتاب پا ٹکڑی بس دا جگر دا داؤد علیہ السلام نے یقیناً ظلم نکڑے پتا بانے پوختنے گڑے پلے پلو گڑو تام جاتے بھی اور یقیناً دیر دا سے شرکاؤں نہ جاتے کئی بازے باز باندھنے دا سے بتانے شریک سے پر ابھی حقوں نہ کھل جاتے الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر نہ کئی ظلم ایمان والا چنے کم علی پکے خوڑیر کم دیدیم قلیل اما داود اسلام نے دنیا کے دا سے دانے خوڑیر کم ایمان پکیو نے کم علی پکیو ظلم نکی خبر آنچوا حکمانوں کو داود علیہ السلام سے داموں پدبانے امتحان کرے رہے ہیں انما فتننا ہوتا ہے امتحان لے داخل امتحان لے زر بخانا طلب کر ربنا پریوت اور رکو کو ان کے وانا بہت دے تو اور اگر دے زر رکو کو آنے پریوت عجزی شور ہوگا بس من دیتا بخانا ہوگا یقیناً دل رہو زمان پنی بانی نزدیکت اور خدے تو ورد لو منگا اور تے سکتا ہے داود اے خبر آئے اے داود یقیناً من تگردل خلیفہ پر مگرین خلیفہ صحیح فیصلے کو ان کے کام بتا خلیفہ مانا رہا فیصلے کو ان کے حاکم انگل جو لے تو فیصلے دخل کو میں ان کے بحق مانے کوان تو خواہش تابداری مکوی چلتان تنی وابری تاز خدای دلارینا یقیننا کسان چاہو ہی خدای دلاری دیدا ذات سخدیم پدی ہو جا چیئے کرے دیر وزہ حساب لران دعویٰ کہہ رہا دیتے ابتلا ہوئی دیکھ کم امتحان دے پا داؤد علیہ السلام دونہ داؤد انما فتنہ ہو دیکھ دیر اقوال دی سو خدا سری چیز نبی دا شان نہ دیر ناروا بائی دی چا خدا واقعہ دا اوریا جوڑا گئی دا چنہ دا اوریا نم پا قرآن کشتا نچر تا حدیث کشتا روایت کشتا رہے تفسیر نو نا پسی لگو لیں آگا پسی چی لگئی کن نبیان پا قسم آقسم طریقوں لگو لے رہے سنگے لگو لے رہے باز داوی جا
چاغد اوریا پخ زبانی نعوذ باللہ دے مین شو عاشق شو زلے مائلو دتو زان لے کم سل بھی جانے وے ندے باغا بے کلے او جنگ لے کے کلے پلے چرے چر تمر شی چرا خود زوال صدا تن زوال اللہ کی ددے تمجید پارا ملائے کرو لے کر سدا کیا تن نے او ماں کرے حکم سنجی بلی یا والا دے اور سیدھے کو ظلم کئی داؤد کو سے سدا سے کم ظلم کون جوڑا دیا یہ تو بھائی سا دا خبر اچھی چاکر رہا درے بارے کے مفسرین لکھی تفسیر روح المانی قرطبی خازن عن علی سدا قصہ سے چاہو کر نا پدیر طریقہ نجد ذالک المفتری میں تم سب سے تو نہ جلدن اب پہلی روایت ہے کون ڈالے سدا سے سڑے بمن یو سر شیت گرو سدا کے ہوئے اے مفسری کا لڑا سے سو مڑی مکھ کی عزت کری آئی دارا اڑی پکی لکی لڑا کچا یقینی ہوئی اور جنتے ہوئے کرنا پڑے بم خام خام ان کا یہ اس سچ پہ تو جڑے والا بھائی بولے پام ہومن سے سڑے بدنام ہو لگی کرنا ہتھیا دوری چپنے بھی لگی نہیں ہو سچ پہ تو شیتا تب تم ناروا خبر ہے پھر نبی پر علیہ خود دبوریا شکیب چاہ خود دمر سیاتے کرے ویم نمبر اور پسیدار اس ویم چنا تو اوریا تے چدا خزر طلاق ہوتا اور ماں تے پریگ رہا اگر تے داوے اگر پہ تک خپاو اگر تے ویلیو گورے دلی ہے کسی ہو رمک کی کسی میں کسی فرق ہے پتا ہے مطلب وہ لے ہوتا ہے جو طلاق کا خوخشی ہوا میلان کا قلب راگل ہو ابھی آگا تو یہ طلاق ہے کرا خفا رہے دا توجی چرم سا تفسیرون کو رکھ رہا تفہیمون دا کو رکھ رہا تفہیمون جور کر تفہیم القرآن ارے کہ دے توجی مخ کنے کس سے فرق رہے دا تعبیر فرق رہے دا دے صرف دائیلی چھ دا اگے تیلو چھ دا اگے تیلو دا خضر طلاق کرنے وہ لے ہوتا رہے خضر کو خشو ہوا روح المانی ذکر پتی وجہ کن میلان دا قلب دی لے اللہ علیہ کو بشان انہیں آقا توی چھتا پریدا ماتا پریدا طلاق ہے کچھ دیوالم دے خبر بارکم دا موجودی سے ساجیب تعبیر دیا خدا ہے بیا با سہبان خپشی خان کتاب مگر تفہیمات تفہیم القرآن نا تفہیمات کی لکلی وہ سر صفا اگر داؤد علیہ السلام سے سکرو دا بنی اسرائیل کو مین کے دا عام دستور ایک عام دستور تھا کہ سڑی ببر تے داخل ہے فریج زیوانا دم ہی دا سے دستور کرے دیا خدا کی چاوکرا اس وقت پتی سوئی اسی دستور سے متاثر ہو کر اس سے یہ لغزش سرزد ہو گئی تھی جدی دستور نہ متاثر سے نو قائد کر حالانکہ نہیں کہ دستور نو قائد کو تولے ہوئے دیا بہت کارے کرے رہے گا پر دے دیں مپری دی نی پری دی کہنا اس صحابہ پر چرا روان دے چنانچہ یہ یہودی اخلاق کا اثر تام تفہیمات کی لکھی داد یہودی اخلاق و اثر یہودی نے والا کیا خود داودی بڑے ویلو نا خبر ہوتی کو نا یہودی اخلاق و اثر کہ مدینہ میں بعض انصار اپنے مہاجر بھائیوں کے خاطر اپنی بیویوں کو طلاق دے کر ان سے بیعت دینے پر آمادہ ہو گئے تھے داد یہودی اخلاق و اثر کہ انصار و مدینی پلے بعض بیویاں پری خود مہاجر ہوتا ہے حوالہ کری داد یہودی اخلاق و اثر توبہ نہ یہودی اخلاق پاس کرو کدا دینی اخلاق پاس کرو قرآن نے سے لی یو سرون اعلان فتح
ولو کان بہم خطا تھا فتح دار یہودیہ تھا جی ہوئی تھا تعبیر کیسے کرتی رہنا تعبیر دے خدے رکی سامنے ایک جان پتو لگو جدا دامی تابے دار ائی تمہیں قربانی کو نا ادارے یہودیان طریقہ دا تفسیر جو غلط تھے کم دے قرآن کی لوہیا ذکر دے چتائی بچے لگے ہوتے ہوئی طلاق اور کو طلاق اور کو اور طلاق اور کو ڈریما توجی بعض پھل کو داغ کرے تھا ڈریما چلو طلاق ملاق نشتا تب یو خود ہوا اریان سے بکڑے ہوا گوختنے ہوا پھل کو لارت کرے نو بجے کہ داؤد علیہ السلام امداد خطبہ اکڑا داؤد علیہ السلام آئے تو اسلام لڑا کے تپوس ہے انہیں کو پواب تک خطبے کی چاہے بچہ تپوس کرے رہتا نہیں نہیں کرے داؤد علیہ السلام خدا پکا رکا چھے وہ خضر تپوس کئی دا معلومات دیوں کی چھے بچہ تپوس کرے رہتا نہیں کرے لا اختباہ حدکم الاخر بتے اخی دا جرم نہ رہے گناہ نہ رہے صرف یہ خلاف اولاد کار ہو شو ملائک والر عالم اور داد طریقے اور تفتیش کرن دے پوچھ جہنما فتننا دا پما بن امتحان لے چما سرا یو کم سل بیبیا نشتہ لے دا بلی بیبی ان کا خطبہ کوما دا خود بل خطبہ کی رہنا دیکھ سن سرا استا بے دبی نشتہ دے نبی خبر ٹھیک دا تم رد چلے مقام کے ملائک کم گئے ذکر دی اور آر گر تک کے رسلے کے تشبیح اور کئی دفجے گر سرا دو بیر بی جی گر ملا خبر ہے کہ یہ گڑی ہے قرآن تشبیح اور کئی رہا جی تو گر سرا ہے تشبیح اور کئی رہا ساری خیصوں کی رانی دیکھتا نقصان ہے گر سرا سے تشبیح اور کئی رہا خبو بیر نبی دا خبو تشبیح دا گر سرا جو کم سل گڑی اور سرا جی بڑا سلام توجی رفتار توجی چکم اولائی اغا برازی رسو تفسیر ابن کثیر یو توجی دالی کی تو تصبت میں نے کرے تو فیصلہ کے خبر ادا مالا چرا سنگا تھا تشبیح مشبیح تاجر دیش تک دو سری دی تو گڑو بانی جنگ نے ریو کم سل گڑی ریو دبل یو گڑا دا ملیکی نہیں سری دی دروازہ لے بندان آئی راغلل راغلل چکو یو تن بیانو کو نو دل پتاوی چر بیم نے تفوس کرے قانون خدا رے یو بیانو کی نو بلبم بیان کرے حضرت داؤد علیہ السلام ندا یہ رشول دبل نے انو تفوس نہ کر اس سے پہور پسے ہوئے چنما فتنہ ہو او خدا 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 امتحان رابا نراغے چکور یو تن تمی ظالم ہویا دے پر نمی تپوس ننے کریں تا ہمانا غدیو شوا ذر توبہ ویسا گناہ ننے ہم خلاف الاولاد حضرت داؤد دشان سر نہ خائد حاکم نے پکاری جربار کرم نے تپوس کی در یو نوارد اپس در ظلم فتح پہ اکرہ چلقت ظلمان کہہ دیشی چدار یو تن دے پر نغلا کری چر تپٹا کری گا تزا خفلہ نہیں گا تپوسم بکار ہو بل توجیہ ابن کثیر کئی اگو اللہ غورا اگو اللہ غورا دا سری دی دوا بگڑوانی جنگ نے ٹھیک دا حقیقت ہم دارے داؤد علیہ السلام روز تقسیم کرے روز تقسیم کرے یو رز باز عبادت کو ماں پگوڑ کے بنا سم یو رز با فیصلے کو دے عبادت پرس بانے بے دروازے بند نکڑے پدور بانے درے کسان جگر ارالا دے دنم سکن پریز دے پدیوال بانے ورد ہوگا داؤد علیہ السلام والا فیصلہ اکڑا روس و زنن داؤد و ناو فتن ناو فکر زان سراؤ کو صدا خود اخدہ امتحان دے شپدے روز بانے ماں پسے فیصلے والے راو سل ور پسے دکو یا داؤد و انہا جاننا کا خلیفتن ابن کثیر ہوئی دا تنبید پیوانے کہ داؤد تا خلیفہ ہے تا پا گوڑ کی سلکے نے دا تقسیم مکو ایسی اور روز بزے عبادت کو ماں یور روز بزوں فیصلے کو اور روز فیصلے کو عبادت میں نے زیادہ ثواب کی
دیکھنے کو چھ پتہ روزم وہ تو پتہ لگی چھ جگڑے چھ پتہ روز مانے راشی مخالے کو سی چل گئی جگڑا بھی تب ناستے عبادت پتہ دا بہترین توجیر اڈے رکھا دیکھیں خصمان پا حقیقت باندھ لی واقعی ددو تن جنگ لے پگڑوں کی جنگ لے چونکہ دروازے بند نہیں پر دیوال ورگلی نہیں فیصلم در صحیح کڑے رتی کرا لیکن صرف داوسل چول د پتے روز بانی عبادت نہ کول فیصلے بول سو گئی دائے پوش چدا خدا خدا امتحان لے پما استغفار ہو چاہیں در پارا بتا سے نکو مخدایا اللہ اور سے زکم مکو جنا جالنا کا خلیفہ تن سے لازم تو اس مکہ کی خلیفہ فیصلے بکے گفت سے لکے داغور تو جیوا پر ایک گورا ملائک بانے آگا سوال جواب ہم ناراض ملائے کوئی قسمانی بگا باز نالا باز ملائے قسمان دی سر باز باز بانے بغیر کرے گا جیو ہی ندا کی سورت دا مسئلے لیکن فقائے سے سورت دا مسئلے فرضی تو ہی گا دا فرضی مسئلہ شوا فرضی آسلے جنگ ہے دیب نے کثیر خطو جی یا رسو شو یا داؤد ہے نا جاننا کا خلیفتن فی اللہ رضی فاکم بین الناس بالحق دے مقام کے اللہ داؤد علیہ السلام لے پہ خود بیداری اور گئی چتک گوڑا چونکہ خلیفہ نو فیصلے بکائیں ولا تتبع الہوا روزبانی تفصیل لکھی دیکھے تا تاکید دے پہ حاکم لکا مخ کے تاکید و فاکم بیننا بالحق ولا تشتر دا تاکید دے دا خدر طرف نچے فاکم بیننا سے بالحق ولا تتبع الہوا تاکید دے فضی کے دیا تفہیم کے دیرہ غلطی کرے گا آگا ہم نے نشو برداشت کو لے آئے چیلی کلی ددی آیت پر زیل کے چھ دی کے اللہ دا تنبیح ہوا گئی چھ داؤد علیہ السلام چلے دا اوریا دا خزے دا حاصل لو پپارکی اقتدار پنا مناسب طریقہ استعمال کرے رہے خواہش نفسانی لہم سے دخل ور کرے رہے ہیں آلکہ خزے رسی سے حاصل کرے ضرور ہے اچھے کڑے دنو اقتدار نامناسب استعمال کرے نامناسب تھی وہ صدر سے وہ وزیر اعظم سے وہ پزوری اور سڑی تجری داخل ہے پر ہمارا ہرا کرتا اور بیا ورکر دام ہوئے سے تد خواہش نفس لڑا پس دخل ہوا کرے واہ جو خواہش نفس لڑا دخل نبی اور کی نور تو پاس چلے مغولوں کے ہوئے میں نبی میں اتباع ہوا تو نو کہ اتباع ہوا تو اندہ اکبر پتے لگے گا فَيَذِلَّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ إِنَّ الَّذِينَ يَذِلُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ دشے اتباع الحوالہ پر کے دخل ور کرے رہے نو سب تذاب دل پتا ہو یا غلط گنانگار یا ہوئے کہ انبیاء دیر غلط گنانگار بعد ان نبوتن گنانگار گنا کر غلط تعبیرات منشو برداشت کو لے نو تفسیروں نے بمکڑی خدای تفسیروں نے ڈالا ہونیش تر جی پر نو تفسیروں نے داسرات بلے نہ کہا ان کو وہ ڈالا ہونیش تر تائید ہو نہ کہی کہا دیتا غلط ہوا ہے چولا ہے غلط لکھے نہیں لیکن اور تصویروں نے غلط لکھی غلط کرے ہوئی جی ماوی پجوان کی چرد غلط خبر ہے نہ کرے وما خلقنا السماء والارض وما بینهما باطلا زجر دے متعلق آئے سر چلی ہوئی ربنا جلنا خرتنا مولا زمگہ سر آئے توخے گئی انکار کئی نلے پیرا کئی ہوں گا اسمان اوز مکو آشی ریمینس کی لیا بس تا گمان جدہ کافران ہوں تبائی جدہ کافران لگا دا اور دا وجہیم دیو ادا سے لبی نہ توحید تا پچائی جستا نہ رسول تشتا نہ کتاب تشتا اللہ یہ دروغ موائے غلطنا ام نجال اللذین آمنوا آمنوا صالحات یو سرے چداوی چدا سے لبی دی قیامت نشترے کہ قیامت نشتا نہیں فیصلہ نشتا رہے کہ فیصلہ نشتا آیا گردے ہوں گا کسان چی مان رہا ہویا مالے کرے دنے ایک پشان طرف فساد جان ہوتا زمکیم آیا گردے ہوں گا متقیان پشان تنا فرمان ہو گرہ چی فیصلہ نہیں کرنا یا ہو دا مومن اور دا مشرق دا متقع سنت اور دا مبتدع دا متقی اور دا فاجر مینس کی سفر کرانا ہو وہ یہ اوشیش ہے یا دین تو ساجد تھے انبیاء تو ساجد تھے
دنے کمل و دبد عمل ینس کے فس فتر دانا ہے دائی غلط غلط گمان دے رہی ترغیب دا کتاب نازل کرے تاتا مبارک رہے برکت نہ ڈک کتاب دے دیر پارا چسو چکی دا خلق دری پایا تنوں کے چسو چکی نواز بکن والی خالص عقل والا تدبر ہم دیر خلق بکی لیکن سوچ نصیحت اور سوچ لگ خلق گئی یا تذک کرے دیا قل للباب اور خاص کہو بلے بلا گورا بخلم داؤد علیہ السلام تو سلیمان علیہ السلام زدے ابتلا بھی خلاوت مجھے بھی دے ابتلا نہ مخ کے دعوی عظمت بین سسم رلوے سرے ہو خب بنداؤ لاؤلے وحبنا لی داؤد داؤد زوئے ہو پیغمبر زوئی چیز سسم رلوے مقان دویم دار اچھلیر خب بنداؤ درین دار نو حواب ان یقینن اللہ تدیر اور گردید ان کے ہوں دیر اور گردید ان کے ابل مقانوں کو رائے اِذْ اُرِضَالَ اے بلاشی سافناتُ جیادوں کلچ پیش کرشے پتبانی ماضی گری کے اغا سنا کرا کرا سافنات دیا سنا جیاد کرا اغا سنا کرا چھ پدریخ پیولاری یو ایسے ادرولی دا سنا پاغبانی ماضی گری کے پیش کرن فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی چا بتا وہاں کو کیا یا سلیمان دا دنیا سیزونے دی دا اسونے دی او دا سری جدی سر تولی مینہ ساتے اسونے سر تولی مینہ کہے اگر یہ خیدن مینہ کم زمینہ دری اسونوں خیر نہ مراد دے اسونہ عن ذکر ربی دوجہ دے آداشتا رب دمانہ پری اسنو بانے جہاد کی پری بانے اعلائے کلمت اللہ راضی پیغمبر کے دنیا دے اسی سرمی نہیں مدہ آخرت دپا رہی اگر چروانے پیش والنحطہ توارد بالحجارم دیا پچھن دا سنا پا پردکیم پیش کرندہ سے قطارونا قطارونا اوازے کو ردوہا لیا دا سنا ما تبیا واپس کہیم فتفقا مسم بسوق والانا شورو سے چلا سے وہ پپنڈو پسٹو نندائیم کرے پر مطلب تو خبندو سلیمان علیہ السلام دا جہاد سرائمی نوان دا جہاد دا اسبابو سرائمی نوان اسونا ساتن دا جہاد کی سمرا ثواب دے حدیث کرا لی لاس پر تپاو دوری تسند وہا دا رسواب کارو نہیں کر مجاہد پیغمبر آیت خدا مانا دا دے مقام کے بعض پکی بل چلی کری اسرائیلیات کی کرن غور سر تفاصیل کا تلوائی تھا دا چاہے لیسی چیزی غلطی سے غلطی عجیبہ خبریں لکھ رہے غور داما نے لکھ رہے کل پیشو بابا نے پماجی گری کے کرا سنا ویل محبت میں اوکو تو محبت کمال کرن ویر علم دا ذکر دربنا ویر علم دا ذکر درب دانے سے چلو گئے حتیٰ کہ چپٹ سے زمان انوار پا پردہ کے تو گرد پاسنوں کے مشغول ہما ننوار نہ نپٹ سے نموز نہ نقضاش ردوہا لیا یا خدا دانوار رہا تو واپس کے چیزا پل منزو کم آتا نوار رہا تو واپس کے نمازی گر منزو بیا سے چلو کم پدے نو دو رہا بیا شورو سے نتو رہا راک کلے دائی پا پھنڈو پسر تونو مانے تو رہا سے راک کلے کھولے کٹ کٹ کرد غور ہے بیا نہ ہوا ابن جزیہ متصیفہ پک امرالل اگیو ای دامن لم چکلے تزان نے جانیش لوں دا کرا پا جذبہ کی شراج میں مٹالو سلیمان جذبہ ہوتا یو غلط رائی چی ننور غلط ور پسیش دا مانا ہے صحیح ننا توارت دل جاب زمیر اسنت دا نور پر آجی کی نور کم دے جیوی دا شیون پر زمن کی چرت پروت تے رب دعا لئے اگر اچھا تو خدا تو اس ستا سے ماں تو آپس کے وقوف الشمس کے لکھنا دے باپ کے درے روایت کی وقوف الشمس یہ وقوف الشمس دے یوشا علیہ السلام تھا حضرت یوشا تھا
جہاد کون انور اور تخدے ادراؤ جس پر داخل نشی چلتا بے فتح ہوگی. دا حدیث کو مشکات گرا لے صحیح حدیث سے بالکل صحیح موجودہ. دویم وقوف شمس سے سلیمان علیہ السلام تک دیدے کے مفسرین ڈالی کی دا ضعیف روایت سے ضعیف حدیث نے اچھا قول دے ضعیف. دریم وقوف شمس سے عادی تا شیگانی زمگار زخیری تا منارو درے دلے تفسیر قرطبی لکھی اور تفسیر رول مانی موضوع اگر حدیث کو شیگان و موضوعی جو کرے رہے جو صحیح جو ضعیف جو موضوعی مراتی بھی بگے اب بلا ناشنا بگدا کے تفقہ مسان الکم مس شجر تو قرآن سنت کی رائشی نے بڑے مانے کی بطور ہوا پم تو روح تو کم تو مانا سبھی نہ جان لے بطور ہوا اب پانڈیا سے تو نے ان کا ظلم نے الالیہ ہو لینا اور بیارے جہاد سامان دے جہاد سامان پتورا بانے والے کٹ گئی تب جاتے ہی دبارے مفسرین اسرائیلیات کے مبتلا جی کمال و داد سلیمان اس پاگما نے امتحان گیا نہیں. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ یقیناً منگا آزمائلو دا سلیمان اچول مدعا پکل صحبانی یو جوسا بیادے اللہ تورو گردین تحسنگ امتحان والقین اللہ کرسی جسدن دیکھ بیادے تفسیرون اور غفتل روح مانی تفسیر بحر المحیط عقید رد پی بے سخرت کہ بعض خلق ہوئی دادا حکومت پہ گوتے بانے دینا ہو دا گوتے تھی چرتا اوور دینا شیطانان اوپر ٹکڑا شیطان راگا نا سلیمان پہ شکل بانے شا انا اوز باللہ ہوئی کلک کلک آنو کور تا بم دن نتا ای بنا تیجن جسد نمرا بھی شیطان نی چیزت بکور سے بانے کینا دا اوزا جیبا کار دے پیغمبر پاسی پہ گوتے دینا کرے اگر تم شیطانان مومی شیطان پہ شکل دنے بھی سنگ جوڑی دیر حفوات بھی کی بازے اسرائیلیان خاص کر تو سلیمان پہ بارک کو بنی اسرائیل دیر بد بھی کری بعض تک سرنا دالی کی غلط تھا حالی تو حدیث کشتہ کا نا اگر یہ دردے پارشی حدیث راجی صحیح صحیح حدیث سے بالکل بخاری کے مشکات کے باب ذکر الانبیاء سلیمان علیہ السلام میں زبانن سپاری بی بیانو تنیز دیکھے گم اور یا بی بیانے میں بعض کی راجی لس کم سلوے بعض کی راجی یو کم سلوے بعض کی سلوے بی بیانے میں جیتا بنن سپنیز دیکھے گم دبینے کی بچی پیدا ہے ناغا بش زما فوجانی بیا وطیر جی انشاءاللہ ہوئے ناتنی یہ رسول انشاءاللہ ہوئے اگر زنانوں نے یویم حملوانا رس دیو نزدیشو ما سوا دے یوینا چی سرد پس یہ جوسو انتا پیدا چو تستا پکی نو دائی حضرت سلیمان لرورا پکورسے و توائی چو لشوال دستا بچے شے دو پیاس چو ہو ما انشاءاللہ نوے دی اے رب دے خیل دی بے ما ماخ کیا نسیان دے گناہ نیشتا قوان بیا کو وائل کنا مغفرت نے امتحان کرم پس سلیمان و آج پر مندہ پکور سیبانی ہو جو سام بیا دے خدے تو گردین جو امان انشاءاللہ یہ رشے داخل تفسیر دیتا دام آگا سوڑ نے پریخے کرنے جی دا حدیث اگر چی دا حدیث حصول بانی صحیح دے سنت پلے آسر صحیح دے لیکن دا عقل نہ خلاف دے کہ سڑے پر اس پر کی دمرہ بیبیانو تو سنگ نہیں دیکھی ہو سڑے کی ستاشانی ہوئے نشی نہیں دیکھے دے دا خبت جان سڑے دے کار پاکان راو کیا سو خود مگیر کا نا دار انبیاء و موجزات دے والے دے اپکاری چیٹوں نے انکاری چی کرنے اغیر اللہ را طاقت ورکولی چی یوش پتے دمرہ بیبیانو تنیز دیکھے دے چی یوش پتے میراج دے نشت دے چی عقل تا خلاف دے لیکن حدیث پتے پا عقل ترے پر ازانو لے اللہ را کلا اکڑے دا بیاوی دا قیصہ چورتے اسرائیلی ہو خود صحابی ہو لگے خطا چنے نبیتے نسبتوں کو وہ اخکتے اور آئیو خطا شکن دا سو لینا
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا رب ما وقیما تا بخشش کے دبا چاہیں سے نہیں مناسب ہی چالا زمان رستو یقیناً تے بخشش ورکا ان کے پس منگا تا دے کڑا دل رسیلے بعد روان باو دد پامر سر نرم نرم کم خواہ بچ دے تا اتا دے ام کڑل شیطانان ام کل بنائیں عبادی جو ہے ان کے غپے و ان کی بوبو کی انور شیطانان مقرنی نہ فلس پائے تڑلشی پر زنزیرون کے دازم لب بخشش دے فستق احسان کے اور کپن ساتھی دی لرہ بے حساب ہم یقین اندر لرزم سراؤن اس دی کا توفہ دے رہا اس لوں دے اور دعا کرے جرب دے حبلی ملکا دائم بغیر احد میں بازی خدا اگر دعا قبول اکرن اس سیلے والا تا دیکھڑا شیاطین والا تا دیکھڑل سوکے ہو تڑل چاہ والا تارو نہ کول پر جنہ تو پہاو آگان میں بات صحیح رہا لگا دا والا بات صحیح خدا اور کرا دے کے سوال دے مشہور چھے تو خدا نبی داولے ہوئی چلائیں بغیل احد میں بازی دا خود بغیلی رہا مالا دا سے بات صحیح رہا کہ جبل چاہ سرا نہ کھائے گی شون کیا کہی ہے مفسرین جواب کی نا دا شونتیا نا دا طلب الخصوصیت عند اللہ ہر یو نبی ہوئی جو زمانے دا خدا پر دربار کی خصوصیت ہر یو دوستی کا نا دقت دوسرے خصوصیت بھائی یار زمانے سے دے استاد پر آدھے مشر سر دا خصوصیت بے جو دا بن سڑی نوے دا بخل نہیں دا محبت ہی دا وجہ جدا خصوصیت ہو حدیث کے راجی رسول اللہ علیہ وسلم اگر بے گاش فمان یا پیرے لی دلو مالا مانگے کہ تیش پیش ہو زمائے راتا ہوئے چھوی نہیں سما دے ستنے پر ہوتا ہم چھ سبا تاسو اور سر اللہ بے کوئے حلکان دا مدینہ سر اللہ بے کی لیکن دا سلیمان علیہ السلام دوارا تیاد اشوا اگر وہ ایلو سلائم بغیل حد میں بازی نے پرے میں خورتا خصوصیت خرادی کی کر لیکن نا پیریانی حرامیان نہیں کرنے دیو خدا سلیمان علیہ السلام خصوصیت سے کہی دیو بوتلوں کے بند گئی بوتلوں کے بند کرا چلے ہو کہا چلے ہو رسول اللہ علیہ السلام تا اللہ و موقع ورکر چاہتا بندولے سخنے بندوں جزمہ ضرور دعا خراب نشی خصوصیت کے نقصان ہوں نرد وَسْقُرْ عَبْدَنَا عَيُوب درمہ ابتلا عیوب علیہ السلام وقت تیرشو بروم کے دار امید ہے دارت اسحاق علیہ السلام پولاد کے رہے خود یعقوب علیہ السلام پولاد کے رہے عیس پولاد کے رہے عیس بن اسحاق یاد کے زمان بندہ عیوب علیہ السلام کلے جواز ہو کو رب پلتا دعائے غورتا انی مستن یہ شیطان ہو بے نصبے و عظام رار سے دل کری ماتا شیطان پا تکلیف دجو سیم اپا عذاب سر اپا مالو پا احل کے نصف صرف جسد کے مصیبت تھا عذاب سر امانے پا مال کے اپا اولاد کے شیطان تولے نسبت کا شیطان خفان دیا نہ مسلط کی کا ددی ہو جواب دارے دا شیطان دا خدا نہ دعا گوستے وان خصوصی چیا خدا تو دا ایوب دیر تاریخو نہ کہے تب ختمائے و ظلم و قرر کا چیز زید تو خیم جدا اسی شیر ہے زید الارو و کنے رو تا رو جانے پہ خدا مقرر کر تا استثناء شو گیا دوائم دارے چھنا منگویلو شیطان تا نسبت دا وسیس کی چاہے پہ خوشحالی دا اللہ ابتدا و مصیبت راگے زلب پا بدن مالون ام حلاق شو لبال بچم ملشول شیطان تا خوشحالو دے دن دے شیطان کے خوشحال دیا خدا انو شیطان را رسی دل کری مجازنے نص بین صرف یا تکلیف دے گرد تکلیف دا ایوب علیہ السلام دا سے نو کہ باجوی دانے پر آخترے پتول وجود باننے دمر دانے رے چیاغنہ بغوخہ پرے وطلا اور چنجی پر شیو پستر ہو کے چنجی شیو پر بدل کے اب باز دائروی سے پہیران غرض ہو دے شو دیوئی قال اہل التحقیق روح المانی ہوئی محققین ہوئی لا جوزان یکون بصفتی یستخدم الناس علیہ نبی پدا سے حال کے نشی کے دے کہ خلق پائبانی بدگنی ذکر پدے کے تنفیر دے فقر مرض وغیرہ کہہ دے اسی کو چنجی منجی لکی
دے قانون پیش کرے انبیاء بانی جائز دے کل عرض بشری لیس محرما ولا مکروہا ولا مباحا مزریا ولا مزمنا ولا مما تعاف الانفس ولا مما یؤدی الى النفرا. نبی بانی دا سے عرض نہ راجی چاہ نفرت تینا خلق چنہ نفرت تینا نفسونت تینا بدگوری انبیاء دا سے مرض نہ راجی دا قیسہ گو دروی جو کری حکم را رہے اور کوز بے رہے جلے کون دبان میں رزمک ہوا زمک ایچو والا نا توبہ پیدا سے ویدا زید علام بلو رہے یخیو بری اور دس کلو دپار ہم نہیں دیکھے علام با اس کان تبہ جوڑ شے دولا خدای رہے علاج دپار ہو پیدا سے اور کوز بے رہے جلے سرا اے ابن جوزی ہوئے اور قرطبی ہوئے چھتا سے ظالمانوں پر دنیا شتا متصویفہ چاہیو گڑا جائز دا بولے قرآن کی نہیں جو اور کون کرے جب کن دوا گڑے گا دس ظالمان دنیا کے ہر قسم تیرسی گیا الکا اور کون کرے جب دعوان سے گچ دا پخا دے یا وہ کوثر نیازی اور تے میرا پڑے کوثر راجی پتی مدا ہو گیا درباری گڑا مڑا و چیتن آگا دا دلیل پیش کرو رہی اور رسالہ تا دلیل پیش کرو مائی سیدھا کم دینے دن دکڑے قرطبی وی دالے پخائی دکڑی دے خلقو چور کر دے رج لے کھا گڑے گے خیر دے او با خمونگت آل دروں مثل دا ایرائی طرح دوجہ رحمت پلنا دا نسیت دے پار دخان دانو دا عقل وقوض بید دیکھا زخصن فضل بہی ولا تحنس دے باپ کے مختلف ہی کسی دیا لیکن وہاں قیاب کی دارا ددو بی بیوہ ددو خدمت دیکھا دیر پر سخت ہے کہ خدمت کا آگا بیوی چلتا ددو خدمت نہیں سارا شیر ہے بس نوری کسی پرے نا شیطان آگا وہ کمتا ہے خرچ اکتو گا چلے ہوکا آگا چلے ہوکا نا کو خدمت کی بارے اوک سڑے سار شیر ہے اور بیمار سڑی طبیعت کے رتنگ دیکھا وہ دیر خپش ہے چرال ہوتے ہیں وہی سار سے اور قسم لے سے زبتا سل دلے وہاں سل لکھ کے بڑے وہاں تو دا سی بے وقت سر وہی سار سے تیش خدای جوڑ کر اس آخر کا غریبہ خدا دا خدمت کی سارا گنانگارا خنوہ مجرمانوہ کاغو والے کہہ رہے ہیں کہ مجرمہ جوڑے دا اللہ عدد تر طریقہ کھولا وہی سار پل آس پل کی یو جاروں یو سانگا چپائے کے سلکن کی وہ ہاتھ پائے بانے پیوزن ولا تہنا سو قسم دے مما تو قسم بنے نہ ماتی ولا تہنا ویگو کا نہیں جب پکرا لگ ہدھر آنا ہو تو ہیلا گرو کا گور اللہ سے ہدا کو لگا یہ سب دوری دی لیکن دسلو نہ پیو کون جب جوڑتا جو سانگرا والا بس پیوزل بانے ہوا نہ ہنس نہ بچیم بریز بجا ہو یو دانے اس کو زمگا ملت کے سوک دا قسم ہو خوری نو دا طریقہ والے جائز دوائے کنا اور اکھ یو مجا مقیسو نہ لینا جائز دے نو قیاس کی سنگا کہے ذکر مجائز ہوئی عبداللہ ابن عباس نم دتر روح المانی نا قلقری بسن نہ کے آن ابن عباس لا جو ذالک لے حد انباد آئیو دائیوب علیہ السلام نرس تو دائی چلن جائز مجاہد وی کانت حاضی لائیوب خاصتاً دا یو پورے خاص وقت خاص دکھر سے زمین دین کے ہنس ہوگا کہنا خیر دے دان حانس کا کفارہ بہت کی دائی پو دین کے کفارہ نوا باقی دا ہی درہ دل تک روح المانی لکھی وَإِن جَنَّكُ لَحِيلَتِنَا وَجَبَتِ بْدَالَ حِكْمَتِنْ شَرِيَتِنْ لَا تُقْبَلُوا كَحِيلَتِ سُقُوتِ الزَّكَاةِ وَحِيلَتِ سُقُوتِ الْسِبْرَائِ گما داغور دے چارا ہیلا چاہ حکمت شریف کے باطلی گیا مقبول نہ پر شریعت کے دیوانے نے قیاس کی ابھی ہم ندیتا اگزامن وائیو چھتا تو اس خات پرے بانے سے نہ قیاس کا ہے تا تو خود یہ روپے نے لس جوڑا ہے پر چکر باندے کا ہوائی ہون تک کے خات کیمیاگر دی کا عدد دے بسلو نوارے یو جوڑا کرے دا تا تو خوڑتا لگیا ہے دل تے دے دیرو نہ کمی اور تا تو لگے نہ دیرو ہے
یقینا منگا منگل ہو دیر صبرناک دیر خبندہ یقینا اللہ طور گردید ان کے ہو. یاد کے زمین بن نگان نو اور ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ولی لیدی ولی ابتاری لاسونا نا خاندان میں طاقت ہو بدنی طاقت پہ بازے کنو کے ہو پا عملون کے ہو ولی لفتار خاون دا بصیرت مانے پہ علمون کے قوت عملی قوت علمی کامل ہو. یقینا منگا اخلص نام بے خالص خالص گردول منگا دی پا خاص صفت ماننے خاص صفت سر ذکر دار یاداشت کور دا آخرت دی گلوی صفت داو چھو کور دا آخرت تیرا یاد ہو. یا بلا مانا دار منگا خالص گردول ہر یو بے خالص دن پا جدا جدا صفت ابراہیم کے جدا صفت ہو، اسحاق کے جدا صفت ہو، یعقوب کے جدا صفت ہو داولے دپارا دا ذکر دار دا آخرت چاری ہو کور دا آخرت رایا دی کا یقیناً دیو زمین پنی بانے خام خام دا چون کرو شو غورا انام المصطفین اللہ چون کرو دمیز دا بندگانونا غورا غورا بندگانو کا ہر نبی مصطفی و خیر دان یاد کے اسماعیل علیہ السلام علیہ السلام و ذلکف علیہ السلام قیامت کے انبیاء کے ترشو دا تولو من الاخیار دا تولو دا بہتر بندگانونا حاضر ذکرم دا تردے جی بیان دے ذکرن دا یو ذکر دے یو قسم ذکر دے دا پارستاسوں ذکرن مانے نوع من ذکرے دا یو قسم یا داش و نصیت دے ایو بل قسم اس ور پسی ہو رہے بشارت یو یا داش دلان یو احوالی کن بل یا داش دے جنت تسکی رہی بل یا داش دے جہنم تسکی رہی بشارت یقیناً ملتقین اللہ خزید ورزورہم جنت نظام شوالی دی پتا سے آل چکلو بھئی دیتا دروازے ہم تو ورزیل دروازے ورزیل مکہ نکلوی ہم فتح تن تکیا بے واجی پائے کہ آرام بگئی آواز بگئی پائے کہ میں اور دیر ہوتا اور اس کلو سامان ہوتا اور راجی بولا پنی زدے با بی بیانی لندہ ان کی بھئی نظر پری اطراون ہم زولے بھئی تو بے ہم زولی دو جنتیانو تدیر سے زر شکالو بھئی ویلی کیا زامات تو ادن علی امن حساب دا غشیر چتاو کرے وعدہ کی یہ روز دے حساب دا پاران یقیناً دا زمگا بخشش دے رفت نامن بخشش نشترے دیلر ختم دل دا سری دلیل لے پریمانی چی جنت نہ ختمی یو گو رہے ما لہو من نفاد حازا حازا مانے دا ہوا ہو رہے یا حازا ذکرن دا یو قسم نصیت دے راش اس پل قسم ہو رہے اور یقیناً دا پارا تو سرکشانو ام خوابت دے زیادہ ورطلو جانم دے دی وہ تداخلی گئے اور بد زیادہ آرام دے حازا حازا مانے حازا ذکرن دا بل قسم نے ذکر دے مانے تا تخویف دے فلی ازوکو ہا خمیم و بساقن اور سچی دی دے عذاب لرام کم عذاب دا ہو زمیر مبھان دے رسل رائے تفسیر دا خود کے دل اگری وغت ساقن و نو لدی دزخمن خاشر واخر من شکلی ازواج واخر من عذاب آخر عذاب دے بل من شکلی دا مشاہدے دا مخینا ازواج کو قسمہ قسم دے بل عذاب دے من شکلی دا مشاہدے دا مخینا دے اور کیا قسمہ قسم دے حاضر فوجن دا جہاں پیران مشرکان و موجودان ملائک بیراولی موریدان بیران تبوی حاضا فوجن دا ساسوا غڑل دان نوزی تاثر جاننم تا دیولا ورکے مقین دیتے ہی پزور دن نکی گیا تی دن نکی گی دیولا ورکے کنا لکا لا مرحبا بے منم سوال النار دا لا مرحبا دا قول دیتے بیرانو قالو اغیرول توی مرحبا جنی دیلرا یقینن دی خور تا داخلین دا سب خوشحالی را روان دی مرحبا عرف بیولا نیش ترے خوشحالی ردیلا نہیں قالی موریدانو تا خوششول بلکہ تاسو ندی مرحبا نہیں تاسو مفسد دینا مونہ مرحبا ہو رہے مو خوب شغی والے چھے مرحبا مرحبا انتم قدمتمو لنا تاسو پیش کرو دا عمل منگتا ہو من دا عمل دا شر چھے سبب دا جانم دے بد را جانم دے را قراری دی بٹولی ربا
چاہے چمنگ تارا مختر نے ناغل زیات ور کے عذاب دچن پور کے داخری حالو وقالو مال اللہ لا نرا رجالن کنا نو تو من الاشرارین دی جو گر گر چاہتے ہیں نہ داتا ہی جان میں نہیں پکے معاہدین خلق دی و تو شریان میں کر شریان یار دیر شریان دیا پنچ بریان میں ہر دے شر یو کو شر دی پک پلے دے اور دے پتا درو تبلیغ خلق غلام سڑی چمنگ بشمار اللہ شریان ہونا پکاڑی چاہیے بجانم کے اتخل نام سے خرین آیا انہیں ول منگا آگا مت سرے تو گور دا چکل گولوں گا مت سرے کو لے آم داغت منگے نہیں نو سمانا چھ بل خواہ چلی جو کنا کا گشیری ددینا نظر نظم سرے سرے خوکاری راتا نا اللہ یقیناً دائے حق خبر دا جگر دور والا کورن ہے کہ قل انما انا منذر دابا پتنی بتوحید دا یقیناً سے یرا در کو ان کے مسئلہ دا بیانوں بتا نشائے سلام مگر یو اللہ دے یو زور اور ذات دے رب دا اسمان ان دزم کے دمیان سے زور اور دے بخون کے لے او آیا ہوا نبا و نظیم دا مسئلہ دا توحید خبر عظیم و شان دے تاسو دینا مخلوا ماں کا نیے من میں بل من دام دا خود دلان دے ماں کا نیا من علم بل مل لائے دو تفسیریں یو خدا رے کہ ملے لائے زفت سمن مراد دو واقعات آدم علیہ السلام ادم ملائے کو ہاں اور پسی ان سرا روان دارے تو تمہید دے مانا بیدا کہ نو ماں درا علم پاگ پور تنی مجلس بانے کے بار سکو بار دادم کے ماں ترمخ نئے لمنو وہ نر سوئے ماتا مگر ددے ہو جس نذیر مبین اس را تو ہرا لے اس کا نرب کل ملائے دتیم اس خبر سم کا مکنوم خبر وین تفسیر دارے سے نہ دا مستقل نبی دل مل غیر دان نبی ملائے لا مجلس تب ملائے کچھ بر باس کئی پسشی کی کئی اروس کئی پدے تو آلے نے وینا نیم دال ہم دل ملائے لالا کان دے وجود دا پار دے نیم وہ سم نے پا ملائے لا بانے کل چاہی باس نہ گئی بلکہ وہی کے دے شما تدے وجن شزا نظیر مبینم مانی زبر افتل نیم عالم نیم غیبدان نیم صرف وہی رات کی گئی دل دکی خازنہ حدیث راوڑے ہیں دیکھو حدیث کی راغلی دے عائش حدیث دے ہوئی خواہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ ہوئے وہ مانزے کے پہ خوب راغل ہو جب تب پوئے گی سے ملے اللہ کے پاس کیا گئے نا یہ دیکھے خود اس دماغ پر شام آنی لایا سر پدر کے اخکارش ہو تجلہ علی کل شے ہر سرہ تخکارش ہو نبور آغا حدیث کو تجھے آیت خلاف دے کہ ما کان لیا من علم بالملائے لا یختصمون ذکر تک کہ آغا نقل کئی دا بیقی وغیرہ نا شدہ حدیث ضعیف دے من کل الاسناد پار سند بان دویم آغا حدیث دے کل شیئے جی بائی کرائی لی آغا سیزونا مراد دی کہ کم بارک ملائے لا پاغا کے بحث کو آغا حدیث کی روح سے ذکر کی فل کفارات فل درجات آغا مراد دی کن غیب دانی سنے نا مراد دی داخلی زلوان قیصر آدم علیہ السلام روڑی دا ملائکو دا صرف بار روڑی دا ابتلاء للملائکہ و ابلیس ملائکو بانے دا خدا ابتلاء را غلے رسول سجدو لے آدم ابلیس بانے میں ابتلاء را غلے وا سو پہ ابتلاء کے پاس چیز سو پیل چیز ہے کلش سارا ملائکو تہیں زا پیدا کون کے میں بندر خاتینا بشر دے آدم تھا کل سے برابر کم تو کم پائے کہ وہ نشہ وقت سجدہ کا ان کی سجدہ اکرم علیہ کو ٹولو پہ یوزے ماں سوارے بلیس نہ لوئی اکرام
اودیا شدے دا کافرون اللہ تے ابلیس سشی منا کے چتا سجدہ کرے آغا چاہتا چما جو کرے بلا سنو خبلوم آیا تلوی آیا تا لیو کراو کنستو پاکی قد کے دلو نائم استقبرتا ہم کنتا من العالی مانا سجدہ کرے طریق ہو دا یاد نئے تکبر در کرائے کنے زرد ہوئی دا پکیم زرد ہوئی دا در کے ہو کہ اس لے شوئے ناغا جواب کرے تا اختیار دا شخص ثانی قال انا خیر من ذو بخارا سے دنا خیم ہوئی خا جت شقیسانی ہوئی تو کوئی اوچتن دے دنا چاہ تا پیدا کریں تو دو را دے پیدا کرے گا پٹینا اللہ عز دے دنا تر چلے شویمی ما سرم با چنم کے یقینا پتا زمالانا تے ترز بے جزان وے رب مالا محلت را کی ترز دوبار جن اللہ عز دے یقینا تالا محلت دے خو ترز دو وقت معلوم پورے وقت دل معلوم وصف چرائی صفت معلوم ابلیس سے فت تا پہ عزت میرے قسمی خدا و قسم نے کہی گا بے دار قوم بے تو اللہ ما سوال بندے گان استاد دی نہ سے بچ پاجی سی زمانہ اللہ ہے فالحق والحق اقولهم یو معنی خدا فالحق حق سے زما قول لے اور حق خبر از قوم منیشا قول میں حق یا وہ من حق یا بیم ادا خبر دا حق نہ مراد سے دا رسم و صلی اللہ علیہ نہ جانم وہ مدار سے حق نہ مراد توحید دے تو یہ تو بتا بندگان کو مراد کم اللہ اے فل حق کو منی حق برازی دیتا زمار طرف نہ حق بزر دیتا وہم وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تی کو مراد کوا زبو تب پیغمبران را لے گم کتابو نہ را لے گم اچھے نہ منی نو ڈکم بجانم ستانو دا اچانا چستا تاری ددینا پیاؤ گئے آخر کے صداقت دا نبی اور قرآن تو آیا زنغارم تاکنا پدے بیان بانے حس مزدوریم وہ لے نمانے تو میں غوخ پہ نہیں بدان نیم زم من المتکلفین دروغ جوڑا ان کے رزان نام متکلف دے تو اس زان نہ خبر جوڑی اور بیان نہیں ہے نرے دا مگر نصیت تیرے مخلوق زرد پو بچے تاسو پا خبر دا تکذیب دا گم نباہو مانی نبا تکذیبی پاکبت تکذیب بے خبر سے و بعد ہین سوفت بے خبر سے دولت بابو نہیں اول باب اور سورہ سبا و فاطر و یاسین پاول کے رد شفاعت قہریوں اور دلائل نقلیوں اور دفر شباتوں ادوین کے آخری دلائل دیار لطفین اکرل ادوین و مسئلہ رد شرف دعا سورہ یاسین کے داغے لپارے مجاہدہ ذکر کرا اور دلیل نقلی دا اور رجل مومن صاحب یاسین پائے کے ماخلی ذرائل دیا اندر ڈرم بابو سورت صافات اور صاد و زمر صافات کے تجروں آج بھی بیان کرا تو ملائے کو دو کرت جنا تم دو کرت اور وہ انبیاء علیہ السلام تو ضرور آجزی سورہ سواد کی دادے نے ترقی اکڑا زواجر و نبات ابتدا سے پیش کر لل انبیاء پائے کے ردرو انبیاء و تفصیلی ابتدا داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام اشپگ انبیاء اجمالاً ذکر کرو تخویف و بشارت نباد یا ابتلا پا ملائکو او پا جن ذکر کرا و سجود آدم اخیر ختم تو و صداقت در رسول و کتاب با دا صورت زمر دیں لس عرس پر ایک زمر ذکر نہیں
دارن دے تو سورت غورف ہم وئی غورف لفظ ہم رس سے کس طرح پہ جزا کی ربط دے نمک کی سورت پڑا رسول یوں بانے دے اول دار جمک کے رد اشد شفاعت قہریہ دی سورت کے اس رد کی بشر فل عبادات عبادات تو ان پہ شفاعت دینا ہر کرے چبل کی موار نشتا بس بندگی یا اللہ لحاظ کے زمدار مکہ کے سورت پاخر کے اوپر مائل مانے ترغیب قرآن اور صداقت قرآن پیش کر ذکر للعالمین کا ذریعہ سورت پاول کی صداقت کتاب ذکر گئی دار سورت آخر اول اوبن سر مربوط تھے درے مخ کے واقعات دان جال السلام بیان سے اللہ کی تدلائل نقلی ہوئی دی سورت کی بڑے مسئلہ آخری دلائل پر ذکر گئی ددی جن ریا گساد ہیں جدا سورج زمر ناریں گے حامی مومن حامیم سجدہ حامیم شورا حامیم زخرف بیٹو جو سورتوں کے ہتو آخری دلائل ہوئے ناٹول سور اربا ددی جنا پ مسئلہ ہتا ہتو دریو نے آخری اب پیش گئی دعوت سورت عرب نفی شرک فی العبادات دا اور آنے توضیح دپارا شرک تو الاقسام رد کری رد شرک فی العبادات ذم آیات کی صیغۃ امر سروری اور سرہ اخلاص ذکر کرے یول سیاب کی یا عمر تو کر رہا ہوں ولی لاول سیغ عمر روس داغے نا اخبار ہوا کہ گورم ماتمک کیا مرشے رہے گا سوال سیاب کی داغ امر امتسال ہر کرے کیا مرشے رہے داس کی رات دیجیے اللہ ہاں بدو بس پری بدو سامن کم پکش پیتا ہے آپ کی دیاؤ جدا امر یواز زمانے نے تلم دیاؤ کرے تلم دیاؤ تم دا رشی کہ بل اللہ تعبد پری مسلک کلچ ہے اور دام مسئلہ بیان پورا رات اس کا ترتیب دے اول کی امر دے اوکا ذہن کی دائر کون زکا کہ ماں تفر امر کرے درم کی دارے کہ بس ماؤ مان لا سلورم کی دارے سے ٹولم جاؤ تو دام سلنا سدا چوک ہے اور پر ایک لکش ہے نور تہ بیان کا سورت مسئلہ پر ترتیب کر رہا ہے دریا دوجنا دی سورت کی اگر دعوت توحید تو وضاحت د پارا اگر رب دے دے اتخاذ الولد خدا اللہ نازول انگلش کرے سلورم آیات کی ہوئی ولد کرے نو اللہ وزان گا نزدے پکل پخانی والے رد شرک دے اتخاذ الولد دانیں گے رد شفاعت قہری
دری سلوی خیات تو سلور سلوی خیات کی آیا خدای نے سواج شفائیں نہیں ہوئی تھی؟ شفاعت کے اختیار کو تو خدای سر ہے رب شفاعت کی تحریر دریا بڑا رب دے دشر پھر دسرو اور رب دشر پھر علم اللہ کروات دارے کی شریک نش کرے کریں گے واقدار کے ریشی مالک دنس ضرر دی اکثر دیر سے آپ کی حل ہن کا شفاعت ہوئے ذرن لڑکولی سی ممسکات کے لیے سی رحمت نشی کہہ رہے رب صرف کرو رب صرف علم پر سلے خیات کے عالم الغیب و شہادہ عالم الغیب و شہادہ کو صرف اللہ نے اگر کرنے کی شریک نش کرے ناہی سر رد دشر سے دعا وہاں مختنی آیت کی اتدیر سے آیت کی خدا نے سیوان اور طرح مدد سے ہوئی بورا اپرائے تم مات پر دونوں من دون اللہ اللہ نے سیوان اور طرح مدد سے ہو لے ہوئے اتالو سے کولی سی فدی تفصیل سر دی سورت دا مسئلہ واضح کرے بندگی اللہ لخاص کہے دعا اللہ لخاص کہے ذکر سے بل واسدار نشتا بل غیردان نشتا ولد نشتا شفیع نشتا بس دا سورت دا مطلب سے دیر عبادت دپا رہے اور بہانہ کتلیا عبادت دا غیر اللہ یو خاص سبب دے آگا سبب آگا رد گئی جو قربونا اللہ زلفا دی ہوئی منہ کو عبادت دے لینا کچھ جدا خدایان دے خدا تب ہم نس دیکھی داغے تردید کئی بڑی صورت کی دا تفصیل دا دار توحید بڑی طریقہ بڑی سورت تفصیلی خلاصہ دا سورت تینزو بابن کے وہ تقسیمی اول یہ بھی شاید پورے پر ایک اول قرآن کا ترویج یا دعوی توحید اور رد مشرکین و بشیر اقبان نے ناٹول سرور آیات پورے بیاخری دلائل دو ذکر کری تینزم اشپگم تینزم اشپگم آیات کے ابتدائی دلائل دی یا تخفیف و قرید وہ میں آج کی کہ وہ رسول تاپ پیٹے نہیں اچتو لے خدا تو بڑی پیشی کی زجر آتا میں آج کی وہ انسانہ خدا بلی اور بیا اسر شرک ہے ترغیب توحید تھا نہ ہم آیات کی اور بڑے کے تقابل دا اوصاف المؤمنین والمشرکین دی سورت کے اور تقابل وانے بالخصوص بحث سے تا تقابل بڑی سورت کے بھائی وہ نقطہ بیانی صبح دوان دور توحید و پائے دلیل وحی یول سیاد کے باقی اور تخفیف اخروی بشارت انزل سیاد ول سیاد پر سلم دوم بات چلے یہ بھی سیاد میں شور ہو رہے غسل و سیاد کو ہے پائے کہ دعا آخری دلائل پیش گئی
یہی شیات کی اور دلیل یہی شی اتر شیات کی اعتراضی دلیل دس بڑا اعتراضی نہیں میں اعتراضی صرف اتر کرو لگا اتر شیات کی اعتراضی دلیل نیمس کے لیے اب تقابل صفات ہو نہ مومن نہ مشرق دو صفات کا مقابلہ ہو رہا جو اجتماعات تھے قرآن تو ترغیب دے دل سے آپ کے تقریب سلیل اجتماع جان زجر وہ اجتماعات کے قرآن نہ مخڑی مثال بیان کرے معاہد مشرق یو کم دیر سے آپ پیاز گجروں نے بھی یو دیر سے آپ تو دو دیر سے آپ بشارت بھی ذریعے سے آپ کے اور نبی کا تسلی پک دیر سے آپ آیا خدا کافی نہیں سر اعلان برات آخر کے یو کم سلے اور ترغیب قرآن کا یو سلے کے بریم باپ بھی گیا دو پنجو سے آپ کو پڑے کہ پنجم دلیل آخری پیش کی دو سلو خیال نہ مرگ دلیل دے اللہ مرگ راولی اللہ خوب راولی پائے پتی رد شفاعت قاہریت دو سلو خیال جاور پسی زجر نہ سلو کے اصل کی بیا آخری دلیل اس پگم دے سوپنزو سے آج کی ادھر ادھر کمار اللہ فراقی اور تنگئی سلورم باپ دے بیا اس پہ تعداد پورے پر ایک اول توحید تو ترغیب دے دری پنزو سے آج کی تو شرک دکڑے نے نہ امید رکھے گما راج کا توبہ باسا ترغیب دے پائے کہ قرآن تم ترغیب دے پنج پنجوس یا تفریح و خریش پیتا ہے آگے طرح مختصر بشارت پیوش پیت کے ہیں یا بشارت پہ وم دلیل اخلی دلیل اخلی اور سرولی کہ وم دلیل اخلی دش پیتا ہے اور اتم دلیل اخلی درش پیتا ہے اب تو دلائل چلتو لگا آخری دلائل اصل کے خلاصے ہوئی جا دلیل وحی سلور سے تو دار سورت بیا مات کی بشپش دیتا ہے کی دوش تیتن آخر کو ہی تینزم باب دے بس دے کے خود تکلیف اخرئی دے تفصیلن وش تیتن یو یا بشارت تفصیلن درے ہویا آخر کے بیا دعوے توحید سلور ہویا پنجا ہویا کی پر تسبیح لفظ سر ذکر دا الحمدللہ یسبحون بحمد ربہم الحمدللہ سورت اجمالی مطلب دارے ابتدا کے دعوے توحید رب پاکسام و بشر اتو آخری دلائل اور تقابل دا صفات المومنین اول مشرقین یہ مقابلہ ذکر تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پنم دا اللہ چاول صفات دا کمال اور جبروت دی رحمان ذات تے نام کرے بندگانوں اور قسمہ قسم نعمتنوں رحیم دے پو اقسام و دا مغفرت پو مومنان و دا بندگان و خلن تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم ابتدانا و ترغیب قرآن تا مقصود بکی رسط و تائید دے مسئلے نازل دندری کتاب دی دا طرف کا اللہ نا زور اور دے حکمت نوالا رے تا کتاب چلے گا نا
داد اللہ دا طرف نہ نازل دے اول خبر اللہ دام کر سدا شرط بند خبر بند کتاب ہے